السلام علیکم دوستوں, میں ارسلان آپ کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں, اور آج جو میں جاب الرٹ آپ کو دینے جا رہا ہوں وہ ہے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج شہید بینظیر آباد ایڈمنسٹریشن جابس جو ہیں یہ 2020 کی ہیں جو آج ہی اناؤنس ہوئی ہیں, اور یہ ہے ڈسٹرکٹ کے لیے شہید بینظیر آباد, اور جو جاب لوکیشن ہے شہید بینظیر آباد ہے. چلیے کچھ جاب ٹائٹلز دیکھ لیتے ہیں. جونیئر کلارک کمپیوٹر آپریٹر نائب قاصد, اسٹینوگرافر چوکیدار مالی, لفٹ آپریٹر اور سی سی ٹی وی آپریٹر. یہ بائی مسٹیک انہوں نے وزیر آباد لکھی ہے, مگر یہ سندھ کی جاب ہیں, اور جو جاب لوکیشن ہے شہید بینظیر آباد ڈسٹرکٹ کے لیے ہیں. ان کے لیے جو ایجوکیشن ریکوائرڈ ہے وہ ہے انٹرمیڈیٹ ڈگری ہو. فریش کینڈیڈیٹ کین اپلائی. اس کی جو لاسٹ کلوزنگ ڈیٹ ہے 30 دسمبر 2020 تک آپ اپلائی کر سکتے ہیں. نیچے میں اس کی تفصیلات پوری آپ کو بتاؤں گا, ایڈورٹائزمنٹ بھی دکھاؤں گا جس میں کریکٹ انفارمیشن لکھی ہوئی ہے. یہ کچھ اس کی ٹائپنگ مسٹیکس ہیں اس ویب سائٹس کی, پھر بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں یہ گورنمنٹ جاب ہے, یہ فل ٹائم جاب ہے, اور جو جاب سورس ہے ڈان نیوز میں ہے, آپ وہاں سے جا کے چیک کر سکتے ہیں. جو لوکیشن ہے بینظیر آباد سندھ کے لیے ہے, اور اس کی لاسٹ ڈیٹ جو میں بتا چکا ہوں. چلیے نیچے کچھ تفصیلات اور دیکھ لیتے ہیں. جیسے کہ یہ لکھا ہوا ہے سیریل ہاؤ ٹو اپلائی فار ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج شہید بینظیر آباد ایڈمنسٹریشن جابس سیریل فرام 1 to 4 اپلائیز تھرو دا آئی بی اے ٹیسٹنگ سروس. جو ٹیسٹنگ سروس ہے اس کے تھرو آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اپلیکیشن فارم جو ہے آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں ان کی ویب سائٹس پہ, جو ہے ibasakhar.edu.pk یا stasakhar.net.pk پہ جا کے آپ اپلیکیشن فارم ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور اپلائی کر سکتے ہیں. باقی جو سیریل نمبر 5 سے 8 ہیں وہ جو اپلیکیشن ہوں گی وہ سبمٹ ہوں گی. اپلیکیشن جو ایڈریس پہ جائیں گی وہ ہے آفس آف ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج شہید بینظیر آباد. یہ وزیر آباد نہیں ہے, اس کی جو ٹائپنگ مسٹیک ہے یہ شہید بینظیر آباد ہے. چلیے جو ایکچوئل ایڈورٹائزمنٹ ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. یہ جیسے کہ اس کو تھوڑا زوم کر کے میں آپ کو پوری تفصیلات دیتا ہوں. جیسے کہ یہ لکھا ہوا ہے, اپلیکیشنز آر انوائٹیڈ ان فالوئنگ پوسٹ آف ویکنٹ لائکلی ٹو فال ویکنٹ ان ویریئس سول انسپیکشن کوڈ آف ڈسٹرکٹ شہید بینظیر آباد. یہ اس پہ کلیئرلی لکھا ہوا ہے, نمبر آف پوسٹ 1 سے 4 ہیں, یہ آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں. stas.nat.pk پہ آپ جا کے اپلیکیشن فارم ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور اپلائی کر سکتے ہیں. کچھ تفصیلات میں آپ کو بتا دیتا ہوں. دوسری جاب جو ہے کمپیوٹر آپریٹر کی ہے, BS 12 کی ہے. تیسری ہے جونیئر کلارک کی, BS 11 کی ہے, اور چوتھی ہے CCTV آپریٹر. یہ جو ٹوٹل جابس ہیں یہ شہید بینظیر آباد ڈسٹرکٹ کے لیے ہیں, اور ان کی جاب جو میکسیمم ایج ریکوائرمنٹ ہے وہ 21 سے 25 ہے. جو فرسٹ جاب ہے جن کے پاس ڈومیسائل سندھ کا ہے وہ اسٹینوگرافر BS 16 کی جو ہے وہ سندھ کے ڈومیسائل پہ اپلائی کر سکتے ہیں. باقی ریمیننگ جو بھی جابس ٹائٹل ہیں وہ لازم ان کے پاس ڈومیسائل PRC شہید بینظیر آباد کا ہونا چاہیے. یہ جاب ایج ریکوائرمنٹ پوری لکھی ہوئی ہے, آپ یہاں سے بھی پڑھ سکتے ہیں. اس کی جو لنک ہے میں ڈسکرپشن باکس میں دے دوں گا, آپ زیادہ تفصیلات وہاں سے چیک کر سکتے ہیں. تو یہ کچھ ریکوائرمنٹ میں نیچے بتا دیتا ہوں آپ کو کہ لکھا ہوا ہے چالان فارم کین بی ڈاؤن لوڈیڈ فرام سکھر IBA یونیورسٹی ویب سائٹ یا STS سکھر ٹیسٹنگ سروس کے ویب سائٹ سے آپ چالان فارم ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, اور فی اس کی ہے 600, جو کہ پوسٹ مینشن کین بی ڈپازٹ ان اینی آف آن لائن برانچ آف ABL بینک, الیٹ بینک کے آن لائن برانچ پہ, یا کسی بھی لیڈ بینک میں آپ ڈپازٹ کر سکتے ہیں. ان کی جو اپلیکیشن ڈپازٹ فی ہوگی وہ آپ کو پیمنٹ کرنی ہے. جیسے کہ یہ میں پہلے مینشن کر چکا تھا کہ 5 سے 8 سیریز ہے وہ ڈائریکٹلی اپلیکیشن سبمٹ ہوں گی. جو ایڈریس میں پہلے بتا چکا ہوں کہ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج شہید بینظیر آباد الانگ ود ریکوائرڈ ڈاکیومنٹ ود ان 15 days آف دس اپلیکیشن. یہ آج ہی اناؤنس ہوئی تھی, اور اس کی لاسٹ ڈیٹ جو ہے 30 دسمبر تک آپ اپلائی کر سکتے ہیں. باقی جو یہ 1 2 یہ یہاں سے لے کے جو ہے چار فرسٹ سیریل ہیں, سیریل نمبر 1 2 3 4, یہ آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں. باقی 5 سے 8 جو ہے ان کو ڈائریکٹلی اپنے ڈاکیومنٹ سینڈ کرنے ہوں گے.
ये जो एडवर्टाइजमेंट की डिटेल्स हैं मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। बस ये थी छोटी सी जॉब अलर्ट, उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। फिर किसी नई जॉब के साथ इंशाल्लाह दोबारा हाज़िर होऊंगा, तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।